صدر محفل کی اجازت سے آج کے دن کی مناسبت سے نعتیہ اشعار پیش خدمت ہے. جب میرے دل پہ درد کا بادل سا چھا گیا, جب میرے دل پہ درد کا بادل سا چھا گیا, پیارے نبی کا نام میرے لب پہ آ گیا. یہ آپ ہی کی ذات مبارک کا تھا اثر, یہ آپ ہی کی ذات مبارک کا تھا اثر, بگڑے ہوئے ہزار مقدر بنا گیا. جب آپ آفتاب علم افق پر آیا ہوا, جب آپ آفتاب علم افق پر آیا ہوا, ہر ذہن سے دکھوں کے اندھیرے مٹا گیا. روزے کی جالیوں نے دیا حرف التماس, روزے کی جالیوں نے دیا حرف التماس, تقدیس کا خیال میرا سر جھکا گیا. وہ دست پاک تھا میرے پیارے رسول کا, وہ دست پاک تھا میرے پیارے رسول کا, ظلمات میں جو شمع ہدایت جلا گیا. جب اہل دل دیارے نبی کی طرف چلے, جب اہل دل دیارے نبی کی طرف چلے, کم مائیگی کا غم میرے دل کو رلا گیا. سرسبز ہو گیا میرے احساس کا چمن, سرسبز ہو گیا میرے احساس کا چمن, جب ذہن میں جمال رسالت سما گیا. کانٹوں پہ چل کے جس پہ پڑی نعت مصطفیٰ, کانٹوں پہ چل کے جس پہ پڑی نعت مصطفیٰ, شبنم مجھے تو راس وہ رستہ بھی آ گیا. آپ کی اجازت ہو تو ایک چھوٹی سی